بسم الله الرحمن الرحيم. جو نوري سنتو بلوكي
کہ مولا آپ ہی بتا دیں کہ اس کتاب کی تعبیر کیا ہو. جب شام ہوئی حرم مبارک کے مقبل ہونے لگا تو پلٹ کے جو دیکھ رہا ہے سو گئے. پھر دوسری شکل آپ نے دیکھا کہ معلوم کا بڑا شکل ہے مگر جس پر پہلے جیسے شب میں حال مان کر دیکھا تھا وہ نہیں. تبدیلی اور تبدیلی یہ ہے کہ جسم کے سارے زخم مٹ چکے ہیں. لڑکی نے ہاتھوں کو جوڑے اور عرض کی کہ مولا پہلی شب میں نے آپ کو خراب میں دیکھا تو جسم چھلنی تھا زخموں سے جو دور تھا مگر آج وہ سارے زخم کہاں گئے. ایماندار جواب دیا کہ اے لڑکے کل کی شب شب جمعہ تھی تو میں نے معلوم کہ ہمارے چاہنے والوں کے یہاں ملتے ہوا کرتی ہیں. وہاں میری خوشیا ماں اپنا رومال لے کر پہنچتی ہے. جو جو اخبار آنسو بہاتے ہیں ان آنسوؤں کو اپنے رومال میں جمع کر دیتی ہے اور وہ آنسو لا کر میرے زخموں پر جیسے جیسے لگاتی ہے میرے زخم مٹتے جاتے ہیں مندمج ہوتے جاتے ہیں. مولا یہ بات تو سمجھ میں آئی مگر یہ دل پر سیاہ داغ کیسا ہے اور اپنے دونوں ہاتھوں سے دل کو کیوں تھام لیے ہیں. جواب دیا کہ تجھے نہیں معلوم جس کا جوان بیٹا دنیا سے گزرتا ہے اس کا ایسا داغ دل پر ہوتا ہے تاثر قیامت یہ داغ نہیں مٹا جا سکتا. سوچیے کچھ صدیاں صحیح گزری ہوں گی کہ مظلوم کے دل پر کیسا اثر تھا اس وقت کے عالم ہوا ہوگا جس وقت علی اکبر رخصت ہو کے میدان میں جا رہے تھے. کیفیت یہ لکھی گئی کہ جیسے ہی علی اکبر نے گھوڑے کو مہمیز کیا کسی کے گرنے کی آہٹ محسوس ہوئی اور مڑ کے دیکھا تو یہ منظر ہے کہ ضعیف باپ ایک ہاتھ زمین کربلا پر ٹیکے ہوئے ایک ہاتھ بلند کیے ہوئے آواز دیتا ہے ولدی علی محلن محلن اے میرے لال علی اکبر ذرا آہستہ جانا اور بوڑھے باپ کو مڑ کے دیکھتے جانا. علی اکبر پلٹ کے آیا اور کہا بابا آپ سے اجازت لے کے جا رہا ہوں. جواب دیا صاحب اولاد ہوتے تو اس کا احساس ہوگا میں نہیں دیوالا اے فاطمہ
کا سلسلہ جاری رہے، سید مظلوم کا تذکرہ جاری رہے، ماتم شبیر کا سلسلہ جاری رہے، کر کے دکھایا حسین، کر کے دکھایا حسین، کر کے دکھایا حسین، ہمت شبیر کا تذکرہ جاری رہے، ماتم شبیر کا سلسلہ جاری رہے، سلسلہ جاری رہے، ماتم شبیر طوفان اٹھا،
کا سلسلہ جاری رہے ماتم شبیر کا سلسلہ جاری رہے یہ غم شبیر ہے دنیا کو بتاتے چلو یہ غم شبیر ہے دنیا کو بتاتے چلو یہ غم شبیر ہے دنیا کو بتاتے چلو اس غم شبیر کو کیسے بھلائیں گے ہاں اس غم شبیر کو کیسے بھلائیں گے ہاں حشر تک پہلے جہاں اس کو سنائیں گے ہاں حشر تک پہلے دکھائیں گے ہم راغ جو ماتم کے ہے سب کو دکھائیں گے ہم کر کے بیان ذکر غم سب کو رلاتے چلو یہ غم شبیر ہے دنیا کو بتاتے چلو یہ غم شبیر ہے دنیا کو بتاتے چلو حسین حشر میں کام آئیں گے عشق عزائے حسین حشر میں کام آئیں گے سامنے زہرا کے ہم روتے ہوئے جائیں گے سامنے زہرا کے ہم روتے ہوئے جائیں گے شفع محشر سے ہم اس کا اجر پائیں گے شفع محشر سے ہم اس کا اجر پائیں گے کر کے بیان ذکر غم سب کو رلاتے چلو یہ غم شبیر ہے دنیا کو بتاتے چلو یہ غم شبیر ہے دنیا کو بتاتے چلو آپ کو دیتی ہے زہرا دعا پہلے عطا آپ کو دیتی ہے زہرا دعا ان کو تو آباد رکھ پالنے والے خدا ان کو تو آباد رکھ پالنے والے خدا یہ میرے فرزند پر رہیں گے صدا میرے فرزند پر روتے رہیں گے صدا کر کے بیان ذکر غم سب کو رلاتے چلو یہ غم شبیر ہے دنیا کو بتاتے چلو یہ غم شبیر ہے دنیا کو بتاتے چلو زہرا کے لال حق پہ فدا ہو گئے ثانی زہرا کے لال حق پہ فدا ہو گئے قاسم نوشاہ بھی ماں سے جدا ہو گئے قاسم نوشاہ بھی ماں سے جدا ہو گئے قتل علمدار بھی اہل عزا ہو گئے قتل علمدار بھی اہل عزا ہو گئے کر کے بیان ذکر غم سب کو رلاتے چلو یہ غم شبیر ہے دنیا کو بتاتے چلو یہ غم شبیر ہے دنیا کو بتاتے چلو دیکھ کے اکبر کو یہ کہتے تھے ابن علی دیکھ کے اکبر کو یہ کہتے تھے ابن علی یہ میرا فرزند ہے ہوبہو شکل نبی یہ میرا فرزند ہے
نبی ہے پیغمبر God.
راکبر مر گیا. ہائے اکبر مر گیا ہے قلبِ لیلیٰ کی صدا ہے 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 صدا
ساتھی بھائی جو بانی مجلس ہے اس وقت بیمار ہے، اس مجلس اور عزا کے طفیل میں بیمار کربلا کے صدقے میں جلد سے جلد صحتیاب ہو۔ بابا کو بچا لے میرے، بابا کو بچا لے، آشور کی شاہ کہے تھی رو رو کے سکینہ، بابا کو بچا لے میرے، بابا کو بچا لے، تو مال کو مقتار ہے، سن لے میرے نالے، بابا کو بچا لے میرے، بابا کو بچا لے، اے پالنے والے میرے، بابا کو بچا لے، اے پالنے والے۔
کو تیرا بابا سکینہ چلا رن کو تیرا بابا سکینہ چلا رن کو تیرا بابا سکینہ چلا رن کو تیرا بابا شہنا دہانی رہے گی ہم سفر تا
وطن جا رہی ہوئے بھائی اب وطن جا رہی ہوئے بھائی اب وطن جا سر کا درد دیوار
بشیر یہ کیا سنا رہا ہے؟ سنو سنو اے مدینے والو، سنو سنو اے مدینے والو، بشیر یہ کیا سنا رہا ہے؟ لٹا ہوا کاروان زہرا، لٹا ہوا
چار